बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलमुल्हक़ बिजम मुज़क्कर सालिम, जमा मुज़क्कर सालिम के साथ मुल्हक़। इसका मतलब यह है कि हमने जमा मुज़क्कर सालिम को तो तफसील से पढ़ लिया और फिर उसके जो शुरूत थे वो भी हमने पढ़ लिए कि आलम हो या सिफ़त हो, और फिर आलम और सिफ़त ये दोनों किसके हों, मुज़क्कर के हों, आक़िल के हों, और ये सिफ़ात उसकी जो शुरूत थे वो पढ़ लिए हमने। लेकिन यहाँ पर कुछ अल्फाज ऐसे हैं कि जिनमें वो शुरूत नहीं पाए जाते, जो वहाँ पर हमने जमा मुज़क्कर सालिम के लिए पढ़ लिए थे, लेकिन एराब इनका भी वही एराब है जो उसका है। तो इसको कहते हैं मुल्हक़ बिजम मुज़क्कर सालिम। हियल अल्फाज़ुल्लती फ़क़दत शुरूत जम मुज़क्कर सालिम, ये वो अल्फाज है कि जिनमें जम मुज़क्कर सालिम के जो शुरूत है वो दस्तयाब नहीं है, मौजूद नहीं है। वलाकिन्नहा तुअरब एराबहु, लेकिन इनका एराब भी उसी जम मुज़क्कर सालिम ही के एराब की तरह है। उसका एराब क्या था? तुरफ़ा बिलवाव व तुनसब व तुजर्र बिलया, हालत रफ़ी वाव के साथ, हालत नस्बी और जर्रिया के साथ। व अशहुर हादिहिल अल्फाज़ मा यली, और इसकी जो मशहूर अल्फाज हैं वो मंदरजा झैल है। उलू, बनोना, अहलोना, अर्दोना, इशरोना व बाबुहो, सिनोना और आलमोना और दो। उलू इसकी तफसील है। उलू ये इसम जमा है, ला वाहिद लहु मिन लफ्ज़िही, इसका कोई लफ्ज़ से वाहिद नहीं है। व इन्नमा वाहिदुहु मिन माना हो, जबकि इसका वाहिद जो है वो उसके माने में से है लेकिन लफ्ज़ में से नहीं है। और माने में से उसका वाहिद है तो वो कौन सा है? वो है ज़ो। तो मुफ़रद के लिए ज़ो आता है और जमे के लिए उलू आता है। क़ाल तआला फ़स्बिर कमा सबरा उलुल अज़्मि मिनर रुसुल। तो उलू ये फ़ाइल है, मरफ़ू है, रफ़े की अलामत वाव है, लिअन्नहु मुल्हक़ बिजम मुज़क्कर सालिम, और वो मुज़ाफ़ है, अल-अज़्म मुज़ाफ़ुन इलैहि मजरूर है। क़ाल तआला वलौ कानू उली क़ुरबा, तो उली ये ख़बर है काना का, और काना का जो ख़बर होता है वो मनसूब होता है। व अलामत नस्बिही अलिया, और नस्ब की अलामत या है, लिअन्नहु मुल्हक़ बिजम मुज़क्कर सालिम, इसलिए कि ये मुल्हक़ बिजम मुज़क्कर सालिम है, और ये मुज़ाफ़ है, क़ुरबा मुज़ाफ़ुन इलैहि मजरूर है। क़ाल तआला इन्न फ़ी ज़ालिका लइब्रतन लिउलिल अबसार, तो यहाँ पर उली इसम है, मजरूर है लाम हर्फ जर की वजह से, लिउलिल अबसार। व अलामत जर्रिही अलिया, और जर की अलामत या है, लिअन्नहु मुल्हक़ बिजम मुज़क्कर सालिम, इसलिए कि ये मुल्हक़ बिजम मुज़क्कर सालिम है, और मुज़ाफ़ है, अल अबसार मुज़ाफ़ुन इलैहि मजरूर, व अलामत जर्रिही अल कसरा। तो पहला जो इसम है, पहला जो कलमा है वो है उलू, और उलू के बारे में हमने बताया आपको कि हालत रफ़ी में वाव के साथ, हालत नस्बी और जर्री में या के साथ। बनोना दूसरा कलमा है, बनोना ये न अलम है न सिफत है। क़ाल तआला अलमाल वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया, कि माल और औलाद ये दुनिया की ज़ेब व ज़ीनत है। तो इसमें जो शरायत आलम और सिफत के थे वो जम मुज़क्कर सालिम के थे, वो दोनों नहीं पाए जाते। अलबनून यहाँ पर मातूफ़ है माल पर, और माल मरफ़ू है तो बनूना भी मरफ़ू है, और रफ़ी की अलामत वाव है, लिअन्नहु मुल्हक़ बिजम मुज़क्कर सालिम। क़ाल तआला वजअल लकुम मिन अज़वाजिकुम बनीना व हफ़दा, तो बनीना कि अल्लाह पाक ने तुम्हारे लिए तुम्हारी बीवियों में से लड़के और नवासे पैदा किए। बनीना मफ़ूल बिही मनसूब है, और नसब की अलामत या है, लिअन्नहु मुल्हक़ बिजम मुज़क्कर सालिम, इसलिए कि मुल्हक़ बिजम मुज़क्कर सालिम है। क़ाल तआला अस्तफ़ल बनाति अलल बनीन, अलबनीन यहाँ पर इसम है, मजरूर है आला हर्फ जर की वजह से, और जर की अलामत या है, लिअन्नहु मुल्हक़ बिजम मुज़क्कर सालिम, इसलिए कि मुल्हक़ बिजम मुज़क्कर सालिम है। अहलोना ये भी न आलम है न सिफत है। क़ाल तआला शग़लतना अम्वालुना व अहलोना, हमें मशगूल रखा हमारे मालों ने और हमारे अहलों ने। तो अहलोना ये मातूफ़ है, अम्वालुना पर मरफ़ू है, और रफ़ी की अलामत वाव है, लिअन्नहु मुल्हक़ बिजम मुज़क्कर सालिम, इसलिए कि मुल्हक़ जम मुज़क्कर सालिम की, और मुज़ाफ़ है, ना ज़मीर मुत्तसिल मबनी अला सुकून महल जर में मुज़ाफ़ुन इलैहि। क़ाल तआला मिन औसति मा तुतइमून अहलीकुम, अहलीकुम यहाँ पर मफ़ूल बिही मनसूब है, और नसब की अलामत या है, लिअन्नहु मुल्हक़ बिजम मुज़क्कर सालिम, और मुज़ाफ़ है, कुम ज़मीर मुत्तसिल मबनी फ़ी महल जर मुज़ाफ़ुन इलैहि, यानी उस खाने में से दरमियाना खाना जो तुम अपने घर वालों को खिलाते हो, उस तरह से खाना तुमने
کھلا دینا ہے مسکینوں کو۔ قال تعالی الی اہلیہم ابدا، الی اہلیہم، تو الی حرف جر اور اہلیہم مجرور، اسم ہے مجرور ہے الی حرف جر کی وجہ سے، وعلامت جرہ الیاء، اور جر کی علامت یا ہے لانہ ملحق بجمع المذکر السالم، اور یہ مضاف ہے، ہم ضمیر متصل مبنی محل جر میں مضاف الیہ۔ ارضون، ارضون بفتح الراء، یہ بھی لیس علما ولا صفہ، یہ بھی علم نہیں ہے اور صفت بھی نہیں ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے ستفتح علیکم ارضون ویکفیکم اللہ، کہ تم پر زمینیں کھول دی جائے گی اور اللہ پاک تمہاری کفایت کریں گے۔ تو ارضون یہ نائب فاعل ہے، مرفوع ہے، رفع کی علامت واو ہے، لأنہ ملحق بجمع المذکر السالم، اس لیے کہ ملحق جمع مذکر سالم ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے ثم یطوی الاراضین بشمالہ ثم یقول انا الملک، پھر زمینوں کو اپنے بائیں ہاتھ سے لپیٹ لے گا، پھر کہے گا اللہ جل شانہ کہ میں بادشاہ ہوں۔ تو اراضین یہاں پر مفعول بہ ہے، منصوب ہے، نصب کی علامت یا ہے لأنہ ملحق بجمع المذکر السالم۔ اور حدیث پاک میں آتا ہے من ظلم قید شبر من الارض توقہ من سبع اراضین عفوا، کہ جو شخص ایک بالش زمین میں سے ظلم کے ساتھ لے لے، وہ اس کے گلے کا باندھا بن جائے گا اور اس کا تھوک بنا دیا جائے گا 7 زمینوں سے۔ تو سبع اراضین، اراضین مضاف الیہ مجرور ہے، جر کی علامت یا ہے لأنہ ملحق بجمع المذکر السالم، اس لیے کہ ملحق جمع مذکر سالم کے۔ 20 و بابہ، 20 اور اسی کا باب، یعنی اس کا باب کا مطلب یہ ہے 30 40 50 60 70 80 90 یہ سب، یہ بھی نہ علم ہے نہ صفت ہے۔ ھذا باب الفاظ العقود، یہ باب الفاظ العقود کا ہے، یعنی 10 جو ہوتے 20 30 40 50 یہ، وہی 20 و 30 و 40 و 50 و 60 و 70 و 80 و 90۔ قال تعالی وحملہ وفصالہ 30 شہرا، 30 یہ خبر ہے، مرفوع ہے، رفع کی علامت واو ہے لأنہ ملحق بجمع المذکر السالم۔ قال تعالی وبلغ 40 سنہ، تو 40 یہاں پر مفعول بہ منصوب ہے، نصب کی علامت یا ہے لأنہ ملحق بجمع المذکر السالم۔ قال تعالی فإطعام 60 مسکینہ، 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا، تو 60 یہاں پر مضاف الیہ مجرور ہے، جر کی علامت یا ہے لأنہ ملحق بجمع المذکر السالم۔ اس کے بعد 6 نمبر پر ہے سینونا، سینونا یعنی سال، لیس علما ولا صفہ، یہ بھی علم نہیں ہے نہ صفت ہے۔ قال تعالی عفوا، حدیث پاک میں آتا ہے ستأتی علی الناس سنون خداعۃ، لوگوں پر کچھ سال آئیں گے جو دھوکے والے سال ہوں گے، ان میں سچے آدمی کو جھوٹا قرار دیا جائے گا، جھوٹے کو سچا قرار دیا جائے گا۔ سنون یہ فاعل ہے، مرفوع ہے، رفع کی علامت واو ہے لأنہ ملحق بجمع مذکر سالم۔ قال تعالی فلبثت سنین فی اہل مدین، سنین یہاں پر ظرف زمان ہے، منصوب ہے، اور نصب کی علامت یا ہے لأنہ ملحق بجمع مذکر سالم۔ قال تعالی وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّنِينَ، تو بالسنین یہاں پر السنین اسم مجرور ہے با حرف جر کی وجہ سے، اور جر کی علامت یا ہے لأنہ ملحق بجمع مذکر سالم۔ عالمون یہ بھی اسم جمع ہے، لا جمع، یہ جمع نہیں ہے بلکہ اسم جمع ہے۔ فهو لا يتفق مع المفرد في المعنى، اس لیے کہ یہ متفق نہیں ہوتا مفرد کے ساتھ معنی میں، ٹھیک ہے، اس لیے کہ عالم جو ہے یہ عالم ہے لما سوى اللہ، اللہ کے سوا کو، اللہ کے سوا سب عالم ہے، اور عالمین یہ خاص ہے عقلاء کے، ٹھیک ہے، تو وہاں تو سارے مفرد، عالم جو ہے مفرد وہ تو ہر ما سوى اللہ کو کہتے ہیں، وہ چاہے جمادات ہے یا نباتات ہے یا حیوانات ہے یا کچھ بھی ہے، ذوی العقول ہے غیر ذوی العقول، لیکن عالمین جہاں پر ہے الحمدللہ رب العالمین، تو عالمین یہ معنی میں متحد نہیں ہے، اس لیے کہ اس کا معنی ہوتا ہے عقلاء۔ العالمون ربهم اللہ، عالمون کا رب اللہ ہے۔ العالمون مبتدا مرفوع رفع کی علامت واو لأنه ملحق بجمع مذکر سالم، وتقول خلق اللہ العالمین، اللہ نے عالمین کو پیدا کیا، العالمین مفعول به منصوب ہے، نصب کی علامت یا ہے لأنه ملحق بجمع مذکر سالم۔ قال تعالی الحمدللہ رب العالمین، العالمین مضاف الیہ مجرور ہے، جر کی علامت یا ہے لأنه ملحق بجمع مذکر سالم۔ ذو، ذو بھی ہے، ذو اس لیے کہ مفرد اس کا بضم الذال ذو،
والجمع بفتحها، اور جمع اس کا فتح کے ساتھ ہے ذو، ٹھیک ہے. تقول حضر ذو العلم، علم والے لوگ آ گئے. تو ذو یہ فاعل ہے مرفوع ہے، رفع کی علامت واو ہے لأنه ملحق بجمع مذکر السالم، اور یہ مضاف ہے. العلم مضاف الیہ مجرور ہے، جر کی علامت کسرہ ہے. تقول رأیت ذوی العلم، ذوی العلم عفوا، میں نے علم والوں کو دیکھا. ذوی یہاں پر مفعول به منصوب ہے، نصب کی علامت یا ہے لأنه ملحق بجمع مذکر سالم، اور یہ مضاف ہے. العلم مضاف الیہ مجرور ہے، جر کی علامت کسرہ ہے. وتقول مررت بذوی العلم، میں علم والوں کے پاس سے گزرا. تو ذوی اسم ہے مجرور ہے با حرف جر کی وجہ سے، اور جر کی علامت یا ہے لأنه ملحق بجمع مذکر سالم، اس لیے کہ یہ ملحق بجمع مذکر سالم اور مضاف ہے. العلم مضاف الیہ مجرور ہے اور جر کی علامت کسرہ ہے. تنبیہ، تنبیہ یہ ہے کہ جمع مذکر سالم اور ملحق بجمع مذکر سالم کا جو نون ہے وہ اضافت کے وقت میں گر جاتا ہے. جیسے انا مرسلو الناقۃ، تو مرسلون تھا لیکن اضافت کی وجہ سے وہ جو نون تھا وہ گر گیا. انا مہلکو اہل هذه القریہ، ہم ہلاک کرنے والے ہیں اس بستی والوں کو. تو مہلکون تھا لیکن وہ جو نون تھا وہ گر گیا. غیر محلی الصید، غیر محل الصید وانتم حرم، تو محلی یا محلین تھا وہ گر گیا. سل بنی اسرائیل، تو بنین تھا لیکن وہ نون گر گیا. من اوسط ما تطعمون اہلیکم، ٹھیک ہے. تو اہلین تھا لیکن وہ نون اضافت کی وجہ سے گر گیا. ذالک لمن لم یکن اہلہ حاضر المسجد الحرام، حاضرین تھا وہ نون اضافت کی وجہ سے گر گیا. انکم لذائقو العذاب العلیم، ذائقون تھا لیکن وہ اضافت کی وجہ سے نون گر گیا. ونحو قولک حضر مہندسو الشریکۃ، کمپنی کے جتنے انجینئر ہیں وہ سب آ گئے. تو مہندسون تھا لیکن مہندسو رہ گیا، نون حذف ہوا اضافت کی وجہ سے. رأیت مہندسی شریکت، میں نے فیکٹری کے کمپنی کے انجینئرز کو دیکھا. سلمت علی مہندسی شریکت، میں نے سلام کیا انجینئرز کو جو کمپنی کے تھے، کمپنی کے انجینئرز کو میں نے سلام کیا. تو مہندسون مہندسین اور مہندسین تھا لیکن نون اضافت کی وجہ سے گر گیا. تطبیقات انشاءاللہ اگلے سبق